موجودہ ہمارے ساتھ لیفٹیننٹ جنرل عبد القیوم صاحب موجود ہیں، پاکستان سے تعلق ہے ان کا، اور اسپیشل انوائے ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کے یہاں پہ پاکستانی سفیر کی حیثیت سے دنیا کے اندر جو ہے کشمیر کو انسانی حقوق کو اجاگر کرنے کے لیے برطانیہ میں موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ آج کا شہر جو ہے پاک بھارت جنگ کے حوالے سے جو قائم ہوا ہے اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے اور آپ کیا رکھتے ہیں کہ اس کا جو اہم ہے اختتام ہے وہ کہاں ہو؟ دیکھیں میری بڑی بدنصیبی ہے کہ ہندوستان کی جو اندرونی سیاست ہے اس کی بنیاد یہاں کے سیاستدان پاکستان حقارت اور پاکستان دشمنی اور پاکستان بیشنگ کے لوگ، اور جب وہ الیکٹرک پارلیمنٹ میں آ جاتے ہیں تو پھر پبلک ان پہ پریشر ڈالتی ہے کہ آپ نے بڑھ کے ماری تھی، ابھی آپ جب بتائیں پاکستان کو سبق سکھائیں پاکستان اور بڑے وہ کر نہیں سکتے، تو پھر وہ لائن آف کنٹرول کے اوپر وائلیشنز ہوتی ہیں۔ تو اس کا حل یہی ہے کہ ہمیں جو ہم کر رہے ہیں کہ ہمیں بلڈ اپ کرنا ہے ڈپلومیٹک پریشر، ہمیں پارلیمنٹیرینز کے لیول پہ ملنا ہے، ہمیں لیٹرز لکھنے ہیں، ہمیں یونائٹیڈ نیشن ملٹری آبزرور گروپ کو ایکٹیویٹ کرنا ہے، ہمیں یونائٹیڈ نیشن کے فیکٹ فائنڈنگ مشن کو بلانا ہے، اور ہمیں یہ زور لگاتے رہنا چاہیے آخر کار انڈیا حکومت کے اوپر جب پریشر پڑے گا اور بین الاقوامی طاقتوں کے جو حکومتیں ہیں ان سے ان کے عوام پوچھیں گے کہ کشمیر اگر پاکستان اور انڈیا حل نہیں کر سکتے تو کشمیریوں کو کیا قسمت ہے؟ یہ بچیاں جو اندھی ہوئی ہم دیکھ رہے ہیں اور جو لوگ زخمی ہیں، کہ یہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی ہیومن رائٹس کے جو قوانین ہیں وہ صرف یورپ اور امریکہ کے لیے ہیں کہ باقی دنیا کے لیے ہیں؟ تو اس کے اوپر اس تھیم پہ ہم چل رہے ہیں، ہم نے یہاں زور اس سارا ہیومن رائٹ وائلیشن پہ لگایا ہے، ہم نے یو این چارٹر کے اوپر لگایا ہے، اور ہم نے یہ کہا ہے کہ یہ جو جمہوریت کے اصول ہیں اور سیلف رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن کی بات ہے جس کا ونسٹن چرچل نے اور روزویلٹ نے بھی اٹلانٹک پیکٹ سائن کیا تھا، تو رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن کی بات ہے۔ اسی طرح جو امریکہ کا 28th پریزیڈنٹ ہے وڈرو ولسن، ان کی ایک مشہور سپیچ ہے رائٹ آف سیلف ڈٹرمینیشن کے اوپر، اور انہوں نے یہ بات کی ہے کہ یہ کیا یہ سلیکٹیو اپلیکیشن آف ریزولوشن جو ہے یہ پاکستان دنیا کے اندر امن قائم کرے گی؟ کبھی بھی نہیں کرے گی، لیکن ہم کو پوری امید ہے کہ ان شاء اللہ کشمیریوں کو ان کا حق کے خود دلا دیا۔ سر آپ نے یہاں پہ جو ہے پارلیمنٹری گروپ جو ہے آل پارٹیز پارٹیکل گروپ کے چیئرمین تمام مبصرین کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، امنیسٹی انٹرنیشنل کا جو لاسٹ ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا امید کرتے ہیں کہ اس معاملے کا کوئی حل دکھائی دیتا ہے یا بین الاقوامی دنیا جو ہے اس کے اندر؟ دیکھیں ہماری ایفرٹ ہے، بین الاقوامی دنیا کیا کرے گی اس کا جواب تو بین الاقوامی دنیا والے دے سکتے ہیں کہ کیا انہوں کا ضمیر جو ہے وہ تھوڑا کوئی جاگا ہے یا قابل ہے، لیکن ہم کوششیں جاری رکھیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے لیے اسٹیٹس کو از نو مور این آپشن، دوسرا یہ ہے کہ جو انہیں گلوبلائزڈ ورلڈ یہ جو کمپارٹمنٹل جو اپلیکیشن آف یو این لاز اینڈ ہیومن رائٹس لاز، یہ کبھی بھی دنیا میں امن قائم نہیں کرے گی، اور جیسے لیگ آف نیشن ناکام ہوئی ہے اگر یو این او بھی ناکام ہوئی تو دنیا پچھلوں کی لپیٹ میں آئے گی، اللہ نہ کرے ایسا۔ Thank you so much.